يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ان اصدق الكتاب كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها الا كل محدثه بدعه كل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اما بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. میرے پیارے بھائیو دوستو بزرگو عزیز ساتھیو معزز و محترم خواتین اسلام، ہر قسم کی تعریف اور توصیف بزرگی اور برتری اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا تنہا خالق اور مالک حقیقی ہے. بے شمار درود و سلام سید ولد آدم امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جن کا کہ وجود تمام جہان والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا. عزیز ساتھیو، ہم جس دور سے گزر رہے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ امت مسلمہ آج بہت سارے گروہوں میں، جماعتوں میں، دھڑوں میں، فرقوں میں بٹی ہوئی ہے. اور ایک طرف یہ بات صحیح ہے کہ سب ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لائے ہیں، سب ایک نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، سب کے درمیان ہمارے نبی پر نازل کردہ کتاب قرآن مجید مشترک ہے، سب کا قبلہ ایک ہے، سب کا کعبہ ایک ہے، سب اسی قبلے کی طرف رخ کر نماز پڑھتے ہیں، ساری چیزیں مشترک ہیں، لیکن پھر بھی آپس میں مسائل میں اتنا زیادہ شدید اختلاف ہے کہ ایک چیز جس کو ایک گروہ دین سمجھتا ہے، تقرب الہی کا ذریعہ سمجھتا ہے، دین کا لازم جز سمجھتا ہے، دوسرا گروہ اسی کو شرک اور بدترین گناہ سمجھتا ہے. ایک چیز کو بڑا اچھا کام سمجھ کر دین میں کرتا ہے اور خوش ہوتا ہے کہ میں اپنے نبی سے محبت کرتے ہوئے بڑا اچھا کر رہا ہوں، دوسرا گروہ اس کو بدعت کہتا ہے اور اس کو گمراہی کہتا ہے، پھر یہ کہتا ہے کہ یہ گمراہی جہنم میں لے جائے گی. اب سوال یہ ہے کہ ایک نئی نسل جو دین سے کم واقف ہے وہ پوری طرح سے کنفیوز ہو چکی ہے کہ کس کو صحیح مانوں، ادھر بھی کچھ علماء ٹھہرے ہیں، ادھر بھی کچھ علماء ٹھہرتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کام ضرور کرنا، یہ نہ کرو گے تو تم دین سے دور ہو جاؤ گے، غستاخ بن جاؤ گے، دوسرا کہتا ہے یہ بدترین کام ہے، اس سے بچنا. تو آخر یہ طالب علم جو انگریزی میڈیم کا پڑھا ہوا، دین کے محدود معلومات وہ کرے تو کیا کرے؟ کہ آخر میں اپنے اما بابا کی سن کر اپنے والدین کے دین پر چلے، یا کوئی اور اس کا جواب اور حل بھی ہے؟ یا اس سے زیادہ مسئلہ اس وقت آ جاتا ہے اگر کوئی غیر مسلم، کوئی ہندو، کوئی کرسچن کلمہ پڑھ لیتا ہے، اسلام میں داخل ہو گیا، اب اس کے لیے جستجو ہے کہ میں نے ایک چیز جس کو حق سمجھا اس کو اپنا لیا، اب میں کون سا رختہ اختیار کروں؟ میں جس کے پاس جاتا ہوں وہ مجھے کنفیوز ہی کر رہا ہے، یہ کہتا ہے تم ایسے کر لو بڑے اچھے پکے مسلمان بن جاؤ گے، دوسرا کہتا ہے اس سے بچ کے رہنا، یہ انتہائی گمراہی کی چیز ہے، تو آخر ہم کیا اس کی رہنمائی کریں گے؟ تو میں چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے اس بارے میں کچھ گزارشات آپ کے سامنے رکھوں. دیکھیے، جب ہم ایک اللہ کو مان رہے ہیں، ایک نبی کے امتی ہیں، اور ہمارے درمیان اتنے سارے شدید اختلافات، یعنی اگر یہ کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ ایک 180 ڈگری رائٹ پہ ہے تو دوسرا 180 ڈگری لیفٹ پہ ہے، اتنے شدید اختلافات. ایک آئین دین اور اجر و ثواب سمجھ رہا ہے اور دوسرا اس کو آئین گناہ سمجھ رہا ہے، بڑا گناہ ہے، کبیرہ سمجھ رہا ہے. تو ایسے میں جب ہم ایک اللہ کو مان رہے ہیں، ایک کلمے پر ہیں اور ایک قرآن پر متفق ہیں، تو کیوں نہ ایسا کریں کہ ہم قرآن مجید ہی سے پوچھ لیں کہ آخر حق کیا ہے؟ جہاں اتنی بھانت بھانت کی بولیاں ہیں، جہاں ہر ایک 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 بات کر رہا ہے اور عوام کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، تو کم از کم یہ بات تو تم متفق ہو
کہ قرآن مجید پر متفق ہو تو پھر قرآن مجید پر یہ سوال پیش کرو کہ اتنے لوگ جو اتنے باتیں کر رہے ہیں اس میں سے حق کیا ہے اور حق کی تعریف کیا ہے. تو قرآن مجید حق کس کو کہتا ہے؟ لفظ حق عربی میں بھی استعمال ہوتا ہے اور یہی لفظ اسی معنی میں اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے, تو اس اعتبار سے بڑا آسان ہے سمجھانا. دیکھیے قرآن مجید میں 26واں پارہ سورہ محمد آیت نمبر 2, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد هو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. میں بہت زیادہ تشریح یا تفسیر میں نہیں جاتا, صرف آپ ترجمے پر اکتفا کر کر دیکھ لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں. اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے اور ایمان لائے اس چیز کے ساتھ جو ہم نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی ہے, یہی حق ہے پروردگار کی طرف سے. فاہو الحق من ربہم, یہی حق ہے پروردگار کی طرف سے. کفر عنہم سیئاتہم واصلح بالہم, اور دور کی ان کی برائیاں ان سے اور ان کے حال کو سمارا. اب اس آیت شریفہ میں حق کے ساتھ حسر ہے. حسر کا معنی یہ ہے کہ یہ مثال کے طور پر میں کہوں کہ اس وقت عبد الرحیم صاحب نماز پڑھ رہے ہیں, تو میں باقی کے بارے میں نہیں کہا, میں نے یہ کہا کہ صرف عبد الرحیم صاحب نماز پڑھ رہے ہیں, ہو سکتا ہے باقی لوگ بھی پڑھ رہے ہیں یا نہیں پڑھ رہے ہیں. لیکن اگر میں یہ کہہ دوں کہ اس وقت عبد الرحیم صاحب ہی نماز پڑھ رہے ہیں تو اس کا معنی ہے کہ مجمع میں باقی میں اور کوئی آدمی نماز نہیں پڑھ رہا ہے. تو اس طرح اس کو حسر کہتے ہیں. اب یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں کہہ رہے ہیں یہی حق ہے پروردگار کی طرف سے, تو معنی یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے قرآن مجید میں حق سمجھا دیا, حق سمجھایا گیا, حق سکھلایا گیا, حق بتلایا گیا, حق کی تعریف آ گئی, حق کا ڈیفینیشن ہو گیا, حق واضح کر دیا گیا. اس کے بعد وما جاء بعد الحق الا الضلال, جب حق آ چکا, حق سمجھا دیا گیا, اس کے بعد باقی جو بچ جائے وہ گمراہی ہے. ایسا نہیں, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حق کی تعریف بیان کی, حق ڈیفائن ہو گیا, حق واضح کر دیا گیا, اور وہ کیا کہا؟ ایمان لائے اور نیک عمل کیے, اور ایمان لائے اس چیز کے ساتھ جو ہم نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی ہے. ابھی قرآن مجید کا اتنا واضح حق کی تعریف بیان کرنے کے بعد اب ضروری ہوگا کہ ہر وہ شخص جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ رہا ہے اور اپنے اعمال کو جسٹیفائی کر رہا ہے کہ بھئی میں صحیح ہوں, میں صحیح ہوں, میں صحیح ہوں, ہر ایک دعویٰ کر رہا ہے میں حق پر ہوں, تو قرآن کا یہ تقاضا ہے کہ اس کے اس دعوے کو اس کے اوپر اس اصول پر اس کلیے پر پیش کرو کہ کیا اس کا یہ دعویٰ اس اصول پر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے وہ آمنوا بما نزل علی محمد, جو ہم نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا, یہی حق ہے. جب یہی حق ہے تو پھر ضروری ہوگا کہ دنیا میں جو کچھ عمل ہو رہا ہے اس کو اس اصول پر پیش کیا جائے گا. اب آپ پر کیا نازل ہوا؟ جو نازل ہوا ہے وہ دو کیفی شکلوں میں ہمارے سامنے محفوظ ہے, ایک وحی مطلوع, ایک وحی غیر مطلوع. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ وصف ہے کہ ما انتخون الہوا انہوا الا وحی یوہا, یہ نبی جب دین اور شریعت کے بارے میں منہ کھولتے ہیں تو اپنی مرضی سے نہیں کہتے. یعنی دین میں اگر کسی کی مرضی کو کوئی گنجائش ہوتی, کسی کے چوائس کو, کسی کے پریفرنس کو, کسی کے اختیار کو, کسی کی سمجھ کو, تو اس کے سب سے زیادہ مستحق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. لیکن اللہ نے کہا کہ میرا نبی اپنی مرضی سے کلام نہیں کرتا, جب تک آسمان سے وحی نہیں آ جائے یہی ہے بما نزل علی محمد. اور وحی کے الفاظ محفوظ کر لیے گئے تو وہ قرآن مجید کہلایا, اور وحی کا مضمون محفوظ ہوا الفاظ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہے تو حدیث شریف کہلائی. ایک وحی مطلوع, ایک وحی غیر مطلوع. یا اس کی موٹی تقسیم ایسے یاد رکھے کہ وحی کی ایک پہلی قسم جو ہم نماز میں قیام کی حالت میں پڑھتے ہیں سورہ فاتحہ, اس کے بعد جو میسر آئے. وحی کی دوسری قسم جو ہم نماز میں نہیں پڑھتے, جو قرآن کا حصہ ہو, سورہ فاتحہ خود قرآن کا حصہ ہے, پھر وہاں سے جو پڑھ لیتے ہیں وہ ایک پہلی قسم ہے. اب بخاری شریف کی پہلی حدیث انما الاعمال بالنیات, اب ہم نماز میں نہیں پڑھتے, تو دو قسمیں ہیں وحی کی. اور معلوم یہ ہوا کہ اس کو حق کہلانے کے لیے یہ دو میں اس کے کرنے کا حکم ہو یا اجازت ہو. اور اسے منع کیا تو رک جائے, کرنے کا حکم نہیں ہے تو اپنی طرف سے دین میں ایجاد نہیں کریں. یعنی حق تبھی ٹھہرے گا کہ دو میں سے ایک شرط, یہ دونوں میں سے وہ ایک سے اس کا سراغ مل جائے, اس کی اساس مل جائے. لیکن بدقسمتی سے آج مسلمانوں نے اس اصول کو جو قرآن مجید نے حق سے متعلق قرآن میں بیان کیا جو محفوظ ہے, اس کو چھوڑ کر اپنی طرف سے عقلی تاویلات کرتے ہیں حق کا ڈیفینیشن کرنے کے لیے.
تھوڑا سا سرسری طور پر ان کا جائزہ لے لیتے ہیں. بعض لوگوں کا دعویٰ ہے, دیکھیے صاحب کیونکہ ہم تعداد میں بہت ہیں تو اس لیے ہم حق ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کثرت و خلت کو آپ نے حق کیسے جانا؟ اگر آپ اس بارے میں ذرا غور کریں, ہم جس ملک میں رہتے ہیں وہاں پر 20% سے کم اس سے کم ہی مسلمان رہتے ہیں, 80% ہندو رہتے ہیں. اگر آپ کا یہ ڈیفینیشن, یہ تعریف صحیح ہے جس سے آپ استدلال کر رہے ہیں کہ جی کیونکہ ہم تعداد میں بہت زیادہ ہیں اس لیے ہمارا حق, ہمارا عمل حق ہے, ہمارا دعویٰ حق ہے, تو پھر تو ہندوازم حق ہو گیا کیونکہ ملک کی سطح کے اوپر 80% وہی لوگ ہیں, اور بلکہ پوری دنیا کی سطح پر لے لیں مسلمان 20-22% سے زیادہ نہیں ہوتے, 25 سے کم ہی ہے میرے علم کے مطابق. 1.6 بلین ورلڈ کی آبادی ہے اور اس میں 1.7 بلین مسلمان ہیں. تو مانا یہ ہوا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ قرآن جس کو حق کہا اس کو حق نہیں, کثرت و قلت اگر حق ہے تو پھر بات کیا ہو گئی کہ پھر ان کو حق مان لیا جائے؟ تو معلوم ہوا کہ یہ اصول قابل غور نہیں ہے. اور اس کے لیے دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مجھے معراج ہوئی, معراج میں میرے سامنے امتیں پیش کی گئی, مجھے امتیں دکھلائی گئی, ایک بڑی امت تھی, میں خوش ہو گیا میری امت ہے. جبرائیل نے کہا کہ نہیں, یہ موسیٰ, یہ بنی اسرائیل ہے, موسیٰ علیہ السلام کی امت ہے. پھر اس کے بعد ایک اور بہت بڑی امت دکھلائی گئی, مجھے کہا گیا کہ یہ آپ کی امت ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے اور بھی پچھلے انبیاء میں سے ان کی امتیں دکھلائی گئی, کسی کے ساتھ بہت لوگ ہیں, کسی کے ساتھ تھوڑے لوگ ہیں, لیکن میں نے بعض پچھلے انبیاء میں سے ایسے نبی کو دیکھا, ما ہم رجلین یا اور رجلان, میں نے ایسے کو دیکھا کہ نبی ٹھہرا ہے, نبی کے ساتھ ایک آدمی ہے یا دو آدمی ہے, اور میں نے بعض ایسے نبی کو دیکھا لیسا ما ہم احد, اس کے ساتھ ایک بھی نہیں ہے, وہ آدمی اکیلا ٹھہرا ہے. اب آپ کے اور ہمارے جمہوری ذہنوں کی پیداوار کیا کہیں گی کہ معاذ اللہ کیسا ناکام پارٹی لیڈر تھا, پوری زندگی میں ایک بھی پارٹی ورکر پیدا نہیں کر سکا. تو اگر آپ کے اس اصول کو کثرت و خلت کے پیش کیا جائے تو کیا یہ نبی حق پر نہیں ہے؟ نہیں میرے بھائی, وہ نبی تو بڑا خوش نصیب ہے جس کے سامنے لوگوں نے مان لیا, امتیوں نے مان لیا. صبح اٹھے تو سلام کرے تو کوئی جواب دینے والا ہے, بیمار ہوئے تو کوئی میزاج پرسی کرنے والا ہے, کوئی خیر خیریت پوچھنے والا ہے. لیکن تم خدا را اس نبی کے بارے میں سوچو, ساری زندگی اپنی بستی والوں کے سامنے دین کی دعوت دے رہا ہے اور پوری زندگی میں ایک شخص بھی ان کی بات کو نہیں مانا. تو ایک کثرت و خلت حق کی تعریف میں کوئی معنی نہیں رکھتی. نہیں, بستی والوں سے وفا نہیں, بستی والوں کے عقائد سے وفا نہیں, ان کے اعمال سے وفا نہیں, وفا اللہ کے دین سے ہے. کوئی مانتا ہے مانے, کوئی نہیں مانتا ہے نہیں مانے, کوئی اکیلا ہے تو وہی ایک جماعت ہے. ابراہیم علیہ السلام اکیلے تھے, باپ گھر سے نکال دیا, یہ واقعہ سامنے موجود ہے. تو غرض پہلی تعریف کثرت و خلت. دوسرے کہتے ہیں نہیں دیکھیے آپ لوگ بکھرے ہوئے انتشار کا شکار ہیں, ہم دیکھیے کتنے منظم ہیں, اس لیے ہماری تنظیم کتنی اسٹرانگ ہے, ہماری کتنی اچھی برانچز اور کتنا منظم طریقے پہ کام ہو رہا ہے, اس لیے ہم حق پہ ہیں, آپ یہاں پر آ جائیے. میرے بھائی یہ مفہوم آپ نے کہاں سے نکال لیا کہ یہ حق کی نئی تعریف کہ جو آرگنائزیشن اسٹرانگ ہو جائے, جو تنظیم نظم مضبوط ہو جائے وہ حق ہو گیا, یہ بھی ایک نئی اختراع ہے. اگر تنظیم کی بات کرتے ہو تو آج پوری دنیا کے اندر کرسچنوں سے زیادہ کوئی منظم نہیں ہے, ان کے مدرسے, ان کے رفاہی ادارے, ان کے دواخانے, جو کر رہے ہیں, کیا ان کو حق مان لیں گے اسی لیے کہ بہت زیادہ آرگنائز ہے اپنے چرچ کے تحت, ان کا ایک سینٹرل کمانڈ ہے. اگر آپ کیتھولک کمیونٹی کی بات کریں, روم کے اندر ان کا پوپ ہے, پوری دنیا کے لوگ اس کو فالو کرتے ہیں, تو کیا ایک تنظیم کا بن جانا عالمی سطح پر یہ حق کی تعلیل ہے؟ تو پھر مان لو کہ یہ حق ہے؟ نہیں میرے بھائی, اسلام کے اندر حق صرف اور صرف وہی ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا. تو کثرت و خلت معنی نہیں رکھتے. ایک تنظیم کا ہونا یا نہ ہونا یہ حق, یہ ہمارے اپنے بنائے ہوئے اصول ہو سکتے ہیں ہماری لا علمی کی وجہ سے, لیکن قرآن نے جس کو حق کہا وہ یہ نہیں ہے. پھر تیسرا ایک حق کا جو واقعی مزاج ہے وہ کیا ہے؟ حق دور کے ساتھ نہیں بدلتا, حق دور کے ساتھ نہیں بدلتا, یعنی حق اور ہر دور میں ایک ہی ہوتا ہے. میں اس کی ایک آپ کو مثال دیتا ہوں کہ اب قرآن مجید نے, میں نے جو سورہ محمد آیت نمبر 2 پڑھی
उसके अंदर अल्लाह ताला ने क्या कहा, बिमा नुज़िल अला मुहम्मदिन हुवल हक्कु मिन रब्बिहिम, कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ ये हक है, और ये जो हक है दौर के हिसाब से जमाने के हिसाब से नहीं बदलता। अब हमारे सामने तीन या चार जमाने कह सकते हैं। एक दौर है आदम अलैहि सलाम से शुरू होता है, जब आदम अलैहि सलाम जन्नत से निकाले गए और जमीन पर भेजे गए आदम हव्वा, वहां से शुरू होता है और हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक दौर है। एक दूसरा दौर है जब 23 बरस का, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली वहां से लेकर आपकी वफात तक का 23 बरस का एक दौर है, ठीक है। दूसरा, तीसरा दौर आपके बाद से लेकर आज तक का जिसमें हम गुजर रहे हैं, ठीक है, और इसी का सिलसिला खजा इलाही, जब हमारे आगे हम मर गए आगे बाकी लोग क्यामत तक आएंगे, ये एक दौर है। तो आप चाहें तो इसको तीन में बांट लें, ठीक है, एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले का दौर, एक आपका दौर जब आप मौजूद हैं उसमें तो कोई इख्तलाफ ही नहीं, जो मसला है जाओ पूछ लो, सामने नबी मौजूद हैं, वहां कोई दूसरी राय नहीं है। एक आपके बाद का दौर है जिसका सिलसिला अभी तक है आज तक, और फिर आज से लेकर क्यामत तक है। तो ये तीन दौर हो गए। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले के दौर में क्या हक था, यह बड़ा अहम सवाल है। कि अल्लाह तआला ने कुरान में क्या कहा, वो आमनू बिमा नुज़िला अला मुहम्मदिन हुवल हक्कु मिन रब्बिहिम। अब आदम अलैहि सलाम से लेकर आज तक क्या हक था, अल्लाह तबारक व तआला ने, अल्लाह के इल्म में है कि आदम से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले कौन है, सबसे अगर रिवर्स जाए तो ईसा अलैहि सलाम है। कितने अंबिया और रसूल आने हैं अल्लाह के इल्म में है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया में नहीं, इससे पहले एक दुनिया है जिसको कहते हैं आलम अरवाह, रूह की जमा है, रूह का प्लूरल है अरवाह, आलम अरवाह, रूहों की दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला ने सारे अंबियों को जमा किया, सारे अंबिया जिनके नाम जानते हैं हम, जिनके नाम भी नहीं जानते, जिनको कुरान ने बयान किया जिनको नहीं बयान किया, सारे उनकी रूहों को जमा किया। और अल्लाह तबारक व तआला को मालूम है कि हमारे नबी को ना मूसा अलैहि सलाम के दौर में आना है, ना इब्राहिम अलैहि सलाम के दौर में आना है, ना ईसा अलैहि सलाम के दौर में आना है, ना दाऊद अलैहि सलाम के, अल्लाह को मालूम है। लेकिन इस हक को उन पर वाज़ह करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी रूहों को जमा किया और उनसे एक अग्रीमेंट किया, उनसे एक माहदा किया, उसको मीसाक कहते हैं, उनसे एक अहद लिया। वो क्या था, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में उनसे बयान किया, वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबीयीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिक्मा सुम्मा जाकुम रसूलुम मुसद्दिक़न लिमा माकुम लतूमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्नहु। और जब अल्लाह तबारक व तआला ने मीसाक लिया, अहद लिया, किससे, अंबिया की रूहों से, क्या है, देखो अय मूसा, देखो अय इब्राहिम, देखो अय जबूर, देखो अय ईसा, तुम्हारी को मैं नबूवत अता करूंगा, तुम्हारी नबूवत का दौर दौरा होगा, तुम्हारे सामने तुम्हारी उम्मती बैठे हुए होंगे, तुम्हारे मानने वाले पैरोकार बैठे हुए होंगे, और तुम्हें मैं किताब और हिकमत दूंगा, तुम बैठकर उनको दर्स दे रहे होगे, क्या अय मूसा कलीमुल्लाह, तुम उनको बैठकर तौरात का दर्स दे रहे होगे, अय दाऊद तुम्हें बैठकर जबूर का दर्स दे रहे होगे, अय ईसा तुम्हें बैठकर इंजील का दर्स दे रहे होंगे। ऐसे में तुम्हें पता चल जाए कि मेरा आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ चुके हैं, तो तुमने क्या करना है, तुमने अपने अपने इन दफ्तरों को, अपने इन किताबों को बंद कर देना है। अब इसरार नहीं करना कि मैं तौरात, ये भी आसमानी किताब है, इस पर चलूंगा, ये जबूर आसमानी किताब है, इस पर चलूंगा, ये इंजील आसमानी किताब है, इस पर चलूंगा, अब तुम्हारा इसरार नहीं, बल्कि तुमने क्या करना है, अपनी अपनी किताबों को बंद कर देना है और मुखाम नबूवत से उतरकर मुखाम उम्मती पे आ जाना है, क्योंकि यह हक है। और क्या करना है, लतूमिनुन्न बिही, तो मोहम्मद रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ लेना है। कौन पाबंद है इसका, पिछले दौर के उलुल अंबिया इसके पाबंद हैं, तो हम इससे फरार कैसे अख्तियार कर सकते हैं, क्योंकि यह हक है। जब यह हक आ गया जो तुम्हारी पिछली किताबों की तस्दीक करता है, तो अब अपनी किताब बंद कर कुरान मजीद पर ईमान ले आओ। बोलो इतना कम था,
پھر کہتا ہے کہ یہی نہیں کہ ایمان لے آؤ، ولتنصر لہو، تم ان کے مشن میں شامل ہو جاؤ، ان کے زور بازو بنو، ان کے حمایتی بن جاؤ، ان کے مددگار بن جاؤ. قال آخر، تم بولو یہ اقرار کرتے ہو، یہ اگریمنٹ منظور ہے؟ سب نے ایک آواز ہو کر کہا قالوا اقررنا، ہم اقرار کرتے ہیں. کیا اگریمنٹ تھا؟ آج ہمارا ایک مولوی فتویٰ دیتا ہے، کہو بھئی ایسا نہیں، کسی اور عالم نے ایسا کہا ہے، انہوں نے یہ دلیل دی ہے. جی میں نے تو کہہ دیا، ہمارے پاس یہی ہے، ماننا ہے مانو تو جاؤ. اپنا فتویٰ واپس نہیں لیتا. لیکن بما نزل علی محمد جب آ گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ انبیاء سے کہہ رہے ہیں کہ تم اپنی کتاب کو چھوڑ کر ان کے امتی بن جاؤ، ان کے مددگار مر جاؤ. اور دو گواہی کہ قال فاشہدوا، کہا کہ ہاں تم ایک دوسرے پر گواہ رہنا کہ آج روحوں کی دنیا میں یہ اگریمنٹ ہو چکا ہے کہ اس روح زمین کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آ جانے کے بعد اب کوئی اور حق باقی نہیں رہتا، سب اپنے اپنا کام اور اپنے عقائد اور اپنے اعمال اور اپنی کتابیں اور اپنی تعلیمات کو چھوڑ دینا ہے، اور وہ حق اسٹیبلش ہو گیا بما نزل علی محمد. اب اتنا کیا کم تھا کہ اس اگریمنٹ کے اوپر اللہ نے کہا کہ انبیاء کو قال فاشہدوا، تم لوگ ایک دوسرے پر گواہ رہنا، کافی نہیں تھا؟ پھر اللہ نے کہا وانا معکم من الشاہدین، اس اگریمنٹ کے اوپر میں اپنی گواہی ڈال رہا ہوں. وانا معکم، عرش والی ذات کہہ رہی کہ میں تمہارے ساتھ ہوں. انا معکم کہ میں، من الشاہدین، گواہی دینے والوں پر. دوستو ایک بات تو سمجھو، ہم یہاں کی عدالت میں، بڑے کورٹ میں، ہائی کورٹ میں، بڑے سے بڑے کورٹ میں دو آدمی ایک مقدمہ لے کر چلے جائیں، جج کہتا ہے گواہی پیش کرو، دو میں سے فریق سے کہتا ہے گواہ لے آؤ. اگر مقدمہ ہے، میں شہر کے یا اسٹیٹ کے یا ملک کے سب سے بڑے آدمی کو گواہی میں لے آؤں، کون ہو سکتا بڑا آدمی؟ میں اسٹیٹ کے گورنر کو لے آؤں، میں پریسیڈنٹ کو لے آؤں، وائس پریسیڈنٹ کو لے آؤں، پریسیڈنٹ کو لے آؤں، وہ آ کے گواہی دے رہا ہے میرے تائید میں. اب جج اس کے بعد مزید تحقیق نہیں کرتا، حالانکہ گواہ سچے بھی ہو سکتے ہیں، جھوٹے بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جج مزید انکوائری نہیں کرتا، کہتا اتنے چھوٹے سے مقدمے کے لیے آپ ملک کے اتنی بڑی ہستی کو لا لیے ہو، ہو نہ ہو حق تمہارے پاس ہے، تمہارے حق میں فیصلہ دے دیتا. لیکن یہاں پر گواہی اس کی ہے جو معتبر بھی ذات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے وانا معکم من الشاہدین، اس اگریمنٹ کے اوپر میں اپنی گواہی ڈال رہا ہوں، میں اٹیسٹیشن کر رہا ہوں، میں اس کے اوپر گواہی دے رہا ہوں. اتنا کافی نہیں، انبیاء کی گواہی ایک دوسرے پر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی گواہی کس بات کے اوپر؟ کون سا اگریمنٹ ہے؟ وہ اگریمنٹ کی ٹیکسٹ کیا ہے؟ کیا لکھا ہوا ہے؟ کہ یہ حق آ جانے کے بعد پچھلی شریعتیں بھی نہیں چل سکتی، پچھلے انبیاء کی دعوت بھی نہیں چل سکتی، اور پابند کر دیا گیا کہ تم جو ہے محمد رسول اللہ پر آ جاؤ، اور حق یہ ہے کہ اس پر آ جاؤ بما نزل علی محمد. اب اتنا اگریمنٹ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی گواہی کافی نہیں تھی. پھر اللہ نے کیا کہا؟ فمن تولى بعد ذلك فاولئك من الفاسقون. اے انبیاء کے پاک بات گرو سن لو، آج روحوں کی دنیا میں یہ فیصلہ ہو چکا، یہ اگریمنٹ ہو چکا، یہ معاملہ ہو چکا، اب کل دنیا میں جا کر تم اس اگریمنٹ سے پھر جاؤ گے تو تمہارا شمار بھی میں فاسقین میں کروں گا. کتنی سخت وارننگ کس کو دی جا رہی ہے؟ انبیاء کرام کو دی جا رہی ہے، موسیٰ کلیم اللہ کو دی جا رہی ہے، ابراہیم خلیل اللہ کو دی جا رہی ہے، عیسیٰ روح اللہ کو دی جا رہی ہے کہ کل دنیا میں جا کر تم نے اصرار کیا کہ میں اپنی کتاب پر قائم رہوں گا تو تمہارا شمار میں فاسقین میں کروں گا. کیوں؟ کہ تمہیں آنا ہے اس چیز کی طرف جس کو قرآن نے علی الاطلاق حق کہا. اب ذرا غور کریں، ایک بات اور سمجھتے چلے کہ اب جب پچھلے انبیاء کو اس کا پابند کر دیا گیا تو اب اس حق کو چھوڑ کر ہم اپنے خود ساختہ ڈیفینیشن نکال لیں حق کے، کیونکہ سب کر رہے تھا برا کیا ہے، ہم اپنی عقل کو معیار بنا لیں حق کا، کیسے ہو سکتا ہے؟ دین اور شریعت کے اندر موٹا اصول یاد رکھو کہ دین کا کوئی کام اختیار مت کرو جب تک کہ اس کے کرنے کے لیے دلیل نہ مل جائے، دنیا کا کوئی کام مت چھوڑو جب تک کہ اس کے چھوڑنے کے لیے دلیل نہ مل جائے. اتنا سمپل سا اصول، اتنا آسان سا اصول لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا. آئے اس بات پر مزید گفتگو کرتے ہیں کہ اب قیامت تک کوئی نئے نبی آنے والی نہیں، کوئی نئی آسمانی کتاب آنے والی نہیں، کیونکہ ہمارے نبی پر نبوت ختم ہو گئی. ہاں لیکن پچھلے انبیاء میں سے ایک نبی عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ آئیں گے،
عیسیٰ ابن مریم ماں کے پیٹ سے پیدا نہیں ہوں گے. دوبارہ دمشق سیریا میں جہاں آج کل لڑائی چل رہی ہے وہاں کی مسجد کے مینار پر دوبارہ اتریں گے. اب اس واقعے کو قرآن مجید کے سامنے رکھو اور سوچو کہ وہ آئے ہیں تو کیا کریں گے؟ کیا وہ اپنی اصلی اوریجنل انجیل ہولی بائبل لا کر لوگوں کو درس دیں گے؟ نہیں، کیونکہ اس واقعے نے انہیں پابند کر دیا. اب ہم نے جو شخصیتوں کے خول چڑھا لیے ہیں، اب یہاں ایک باریک مسئلہ سمجھو. آج امت مسلمہ کم از کم چار تو منیمم پہلے بڑھ گئی. کیا ہے؟ چار ائمہ برحق ہیں، کوئی حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، یہ امت کے بڑے بڑے لوگ ہیں. ان کی طرف نسبت کرتے ہوئے اپنا فرقہ گروپ یا بنا لیے ہیں، ٹھیک ہے. اب جب وہ آئیں گے اور ہماری زبانوں پر یہ ہے کہ چاروں برحق ہیں لیکن ایک دوسرے کی نہیں مانتے ہیں، حق ہے تو پھر چاروں کو مانو. نہیں نہیں نہیں، تین کو چھوڑ دو، ایک کو مان لو، ایک کو پکڑ لو. اب اگر یہ جو تمہارا چوائس اور اختیار اور حق کی تعریف ہم نے بنائی ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو کون سے فرقے پر آئیں گے؟ کیا وہ حنفی بن کر آئیں گے؟ وہ شافعی بن کر آئیں گے؟ وہ مالکی بن کر آئیں گے؟ وہ غور تو کرو حنبلی بن کر آئیں گے؟ غور تو کرو میرے بھائیو، کوئی جواب نہیں. کیا ان کا مقام و منصب ہوگا کہ وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں میں سے کسی ایک امتی کو جس کو ہم نے امام کہا، فقیہ کہا، مجتہد کہا، جو بھی کہا، وہ اس کی پیروی کریں گے؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ ذرا غور تو کرو. جب میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے دور کی بات کی، ٹھیک ہے، اور آج کے دور کی بات کر رہا ہوں، اب آنے والے کل کی بات کر رہا ہوں جب عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے، تو آپ ذرا غور کرو، کوئی جواب دے، سمجھائے کہ کون سے چیز کو اپنائیں گے. کہو بھی پھر وہی بات، ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش میں بڑی تعداد حنفی المسلک لوگوں کی ہے، امام اعظم ہے، تو بول دو کہ حنفی بن جائیں گے. چلو فار دی سیک آف آرگیومنٹ، جسٹ آپ کی بات کو اتمام حجت کے لیے مان لیے کہ حنفی بن کر آئیں گے، لیکن کیا آج ہمارے پورے ملک میں حنفیت ایک پلیٹ فارم پہ ہے؟ نہیں، دو گروہوں میں بٹے ہوئے ہیں، ایک دیوبندی اور ایک بریلوی. دیوبند بھی ہندوستان کے ایک شہر کا نام ہے، بریلوی بھی ایک ہندوستان کے شہر کا نام ہے، تو معلوم ہوا کہ یہ دین ہی میڈ ان انڈیا ہے، سیدھی بات ہے. اب وہ آئیں گے سیریا کے اندر، اب وہ آ کر ان میں سے کس کو اپنائیں گے؟ اب پھر ہماری پوری کتابیں، ہمارا پورا نصاب، ہمارے پورے عقائد، ہمارے بانیین، ہماری اس کی تحریک پوری اردو میں ہے. اب ایک لام والا ایک دو سوال پیدا ہوتے ہیں کہ اب ان کو اگر ان میں سے ایک حق ہے تو اس کو اپنانے کے لیے لا محالہ انہیں پہلا کام جو ہے ڈیمسکس کی انڈین ایمبیسی میں جا کر لائن میں ٹھہرنا پڑے گا کہ مجھے ویزا دو انڈیا جانا ہے، کیونکہ حق دیوبند میں ہے یا بریلوی میں ہے، جا کر مجھے ان سے سیکھنا ہے. اب وہ یہاں پر آ گئے، لازمی سوال ہوا کہ تمہاری کتابیں تمہارے مدرسے پورے اردو میں چل رہی، ان کو پہلے اردو میڈیم اسکول میں جو کہ ویسے اردو مٹ رہی ہے، اردو سیکھ کر جو ہے پھر جا کے پڑھنا پڑے گا بیٹھ کے استاد کے پاس کہ بھائی دیوبندیوں کی عقائد کیا ہے. اب بولو بھائی اب یہ تو بڑا مشکل مسئلہ آپ بول رہے ہیں، اب بریلوی تو مطلب یہ ہوگا کہ سارے وہ کام کرنا ہے، درگاہوں پر جانا ہے، عرس کرنا ہے، اور ہر ایک کے آگے شریف لگانا ہے، درگاہ شریف، عرس شریف، حضرت شریف، پیران شریف، غلاف شریف و مبارک، اور پتہ نہیں کیا کیا وہ ساری چیزیں ہوتی رہتی ہیں. اب کیا پچھلے نبیوں میں سے کوئی نبی آ کر یہ کام کرے گا؟ سوچ لو. ہاں نہیں نہیں نہیں، یہ تو مشکل ہے، عیسیٰ علیہ السلام تو کیسے کریں گے؟ کیسے درگاہوں پر جائیں گے؟ کیسے وہاں پہ ادان لے کر ٹھہریں گے؟ کیسے وہاں پہ غلاف اور سندل کریں گے؟ پھر کیا کریں؟ چلو ایسے کرو ان کو دیوبندی بنا دیتے ہیں. پھر دیوبندی دو گروپ میں بٹے ہوئے ہیں، ایک تبلیغی جماعت اور ایک جماعت اسلامی، ایک زکریا صاحب کے اسکول آف تھاٹ کو فالو کرتی ہے، ایک مولانا ابوالعلیٰ مودودی رحمہ اللہ کے تھاٹ کو فالو کرتی ہے. اب پھر ان کی تفہیم القرآن بھی اردو میں ہے، ان کی فضائل اعمال بھی اردو میں ہے. اب بیٹھ کر تم جس کو ضروری سمجھتے ہو کہ یہ مسجد تبلیغیوں کی ہے، یہاں پہ یہ دو تین کتابیں رہنا ضروری ہیں، ہر نماز کے بعد کا درس بھی ہونا ضروری ہے، تو اب کیا عیسیٰ علیہ السلام یہ ساری کامیں کریں گے؟ غور کر لو، خطبے کا وقت محدود ہے، میں بات کو سمیٹتا ہوں. جو چیز گزرے ہوئے کل میں حق نہیں تھی، اور ان سب کا ایک ہی جواب ہے، بڑا سمپل تھا، اگر تم اس کے ساتھ اتنا جڑ گئے ہو، اتنا چمٹ گئے ہو کہ یہ حق ہے، میں اس سے ایک انچ بھی آگے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہوں، تو صرف اتنا ایک موٹے سے سوال کا جواب دو کہ جماعت اسلامی کے بانی مولانا ابوالعلیٰ مودودی رحمہ اللہ
ان کے پیدا ہونے سے پہلے کیا حق تھا، زکریہ صاحب کے پیدا ہونے سے پہلے کیا حق تھا، اتنی بات سمجھ میں نہیں آتی کہ جو چیز ان سے پہلے حق تھی، جو چیز ہمارے نبی سے پہلے حق تھی، اور جو چیز اس آنے والے کل میں عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں حق ہوگی، وہ آج 2017 میں حق کیوں نہیں ہے، کیوں اس کو نہیں مانتے ہیں؟ عجیب لوگوں نے منطق لگائی ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن کو، وہاں بھی سب لوگ اللہ رسول کی بات کرتے ہیں، سب قرآن حدیث کی بات کرتے ہیں، لیکن جب عمل کی بات آتی ہے تو ہم ایسی شدت سے جڑے ہوئے ہیں کہ پہلے تو آبائی دین، سب سے پہلے فرسٹ، اس کو کہتے ہیں ڈاگمیٹک مائنڈ، اسکرپٹڈ مائنڈ۔ آپ لاکھ درس دیتے رہو، میرے ذہن میں لکھا ہوا ہے کہ مجھے کرنا کیا ہے، کرنا وہی ہے جو میرے باپ دادا سے ملا ہے۔ یہ منطق کو تو قرآن نے ریجیکٹ کیا۔ جب نبی کے معجزے دیکھے، قرآن مجید کا نزول دیکھا، بات کہے یہ محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم بات تو صحیح کہہ رہے ہیں، کہ آپ بات تو ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن حسبنا ما وجدنا علیہ آبانا، آپ کے سارے دلائل ٹھیک ہے لیکن فی الحال وہ کافی ہے جو باپ دادا کا طریقہ تھا، تمہاری بات مان لے تو کیا باپ دادا بے وقوف تھے؟ یہی تو ان کا استدلال تھا نہیں کرنے کا۔ اب آج مسلمان بھی ذہن کے اندر یہی بات بٹھا لیا، ٹھیک ہے درس سنتے رہو جاؤ، کچھ معلومات ہو جاتے ہیں، لیکن بعد میں کرنا وہی ہے جو اس پہ ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا، پھر کبھی حق نہیں مل سکتا، اس کے لیے تعصب کی دیواریں گرانا پڑے گا، ایک اوپن مائنڈ سے آنا پڑے گا، اپنے کان کو اپنے ذہنوں کو کھلے رکھنا پڑے گا کہ یہ بات جو کہہ رہے ہیں واقعی اس کا کچھ سینس بنتا ہے، پھر غور کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد یہی مانا ہے لا الہ کا، سارے افکار کو، سارے معبودان باطل کو، سب کا انکار کرنا پڑے گا، اور الا اللہ سوائے ایک اللہ کے، اس کا کلمے کا معنی کیا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسول، کیا معنی ہے؟ کہ میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں، گواہی کہتے ہیں دل سے سچا جاننا، میں دل سے سچا جان کر زبان سے اعلان کر رہا ہوں کہ کائنات میں کوئی الہ نہیں سوائے ایک اللہ کے۔ یعنی معنی کیا ہے؟ کہ میں جس ماحول میں پیدا ہوا ہوں، جس بستی میں میں رہتا ہوں، جس ملک میں میری زندگی گزار رہی ہے، یا بہت آبادی ہے، مختلف لوگ مختلف معبودان باطل کی مختلف طریقوں سے عبادت کر رہے ہیں، میں ساروں کو ریجیکٹ کر رہا ہوں، لا الہ، میں کسی کو الہ نہیں مانتا، معبود نہیں مانتا۔ بعد میں ایک اسٹرانگ ایکسپشن ہے، مستثنا ہے، الا اللہ سوائے ایک اللہ کے۔ دوسرا، واشہد ان محمد عبدہ رسولہ، مختلف لوگ مختلف معبودان باطل کی مختلف طریقوں سے عبادت کر رہے ہیں، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ میں محمد بن عبداللہ کو اللہ کا بندہ اور رسول مانتا ہوں۔ تو اس کا خلاصہ یہ ہوا کہ میں کائنات میں کسی کی عبادت نہیں کرتا سوائے ایک اللہ کے۔ دوسرا حصہ، میں کائنات میں کسی کا طریقہ عبادت کو نہیں اپناتا سوائے رسول اللہ کے۔ یہی کلمے میں تو سارے سوالوں کا جواب ہے۔ بہرحال وقت ہو چکا، اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وسائر المسلمین من کل ذنب انه الغفور الرحیم۔ اے مولا کریم، ہمارے اس مل بیٹھنے کو قبول فرما، اے اللہ جو کچھ سچی بات میں نے کہی اس پر مجھ کہنے والے کو اور تمام سننے والوں کو عمل کی توفیق عطا فرما، اے اللہ حاضرین مجلس کی تمام جائز دعاؤں کو قبول فرما، جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بیمار ہیں انہیں صحت عاجلہ شفا کاملہ عطا فرما، اے اللہ ہم پر رحم فرما، ہمارے بیوی بچوں پر رحم فرما، اے اللہ ہمارے بھائیوں پر رحم فرما، ان کی بیویوں پر رحم فرما، ان کے بچوں پر رحم فرما، اے اللہ کریم ہماری بہنوں پر رحم فرما، ان کے شوہروں پر رحم فرما، ان کے بچوں پر رحم فرما، اے اللہ ہمارے بوڑھے ماں باپ پر رحم فرما، اے اللہ ان کی بیماریوں کو صحت سے بدل دے، اے اللہ انہیں عزت و چین والی، راحت و اطمینان والی، سکون والی زندگی عطا فرما، اے اللہ کریم ہمارے فوت شدگان کی مغفرت فرما، جو جو ہمارے رشتہ دار اعزا و اقربا فوت ہوئے ہیں، اے اللہ انہیں جنت الفردوس عطا فرما، ان کی خبروں کو جنت کا باغیچہ بنا، ان کے درجات کو بلند فرما، اے اللہ ان کے گناہوں کو معاف فرما، ان کی خطاؤں کو درگزر فرما، اے اللہ ہم پر، ہمارے بچوں پر، بچوں کے بچوں پر کبھی ایسا وقت نہ لا کہ وہ دنیا والوں کے آگے ہاتھ پھیلائیں، اے اللہ دنیا والوں سے مستغنی فرما، دنیا والوں سے بے نیاز فرما، اپنے در کا سوالی بنا، اپنے در کا بھکاری بنا، اے اللہ جو نعمتیں آپ نے عطا کی ہیں، اے اللہ ان نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ زوال نعمت سے ہم سب کو محفوظ رکھ، اے اللہ ہم دشمنوں میں گھرے ہوئے ہیں ہماری حفاظت فرما، اے اللہ حاسدین کے حسد سے محفوظ رکھ، شر پسند کے شر سے محفوظ رکھ، ظالموں کے ظلم سے محفوظ رکھ، اے اللہ روئے زمین کے تمام مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، اے مولا کریم خصوصاً میانمار کے پناہ گزینوں کی، مسلمانوں کی، اللہ ان کی مدد فرما، اے اللہ سیریا کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، اے اللہ فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، اے اللہ جہاں جہاں ہمارے کلمہ گو بھائی بہنیں پریشان حال ہیں تمام کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ جتنے ساتھی دعا کر رہے ہیں یا دعا کے لیے کہے ہیں، اے اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرما، اے اللہ اس مسجد کے بنانے والے، اس کی بنیاد رکھنے والے، اس کو آباد کرنے والے، اس کے انتظامات چلانے والے تمام کو دنیا و آخرت میں اس کی بہترین جزا عنایت فرما، جب تو رکھے ہم تمام کو اسلام پر رکھ، عزت سے رکھ، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔